الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. اسلامی دینی بھائیو، محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماں اور بہنوں اور عزیز طلبہ، ہم میں سے ہر شخص جو کسی نہ کسی وقت نماز کے لیے مسجد میں حاضر ہوتا ہے، وہ نماز کی آخری رکعت میں یہ دعا ضرور پڑھتا ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی مختلف مواقع سے اس دعا کو کثرت سے پڑھا کرتے تھے. جس دعا کے اندر دنیا اور آخرت سے متعلق ہر خیر اور ہر بھلائی کو طلب کرنے کی بندہ اپنے رب سے درخواست کرتا ہے کہ اس کی دنیا بھی کامیاب ہو جائے اور آخرت بھی سنور جائے، اور وہ دعا یہ ہے: ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا وقنا عذاب النار. اس سے جامع اور معنی اور کوئی دعا نہیں ہو سکتی ہے جس میں ہم اللہ رب العزت سے دنیا اور آخرت کی ہر بھلائی مانگتے ہیں کہ تو ہمیں دنیا میں بھی اچھائی عطا فرما اور آخرت میں بھی ہمیں اچھائی عطا فرما. لیکن سوال یہ ہے کہ دنیا اور آخرت کے سنورنے کے لیے آخر کوئی جامع اصول ہے، کوئی اس کا فارمولہ ہے جس کی جانب اللہ رب العزت نے ہماری اور آپ کی رہنمائی فرمائی ہو، یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری اور آپ کی رہنمائی فرمائی ہو؟ تو اس سوال کا جواب یہ ہے کہ ہاں، واقعی اس کا فارمولہ ہے، ایک جامع اصول اللہ رب العزت نے اپنی کتاب میں ذکر فرمایا ہے. خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے جس آیت کریمہ کی آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، وہ سورہ ملک کی پہلی اور دوسری آیت. اللہ رب العزت نے ان دو آیتوں کے اندر
اپنی قدرت کا، اپنی طاقت کا ذکر فرمایا ہے. ہر چیز کی باغ ڈور اللہ رب العزت ہی کے ہاتھ میں ہے، اس کی بادشاہت سے، اس کے کنٹرول سے کوئی چیز باہر نہیں ہے. اور اس کے بعد دنیا کے اندر موت و حیات کا سلسلہ جو قائم ہے، ہم اپنی نگاہوں سے دیکھتے ہیں کہ روزانہ نہ جانے کتنے لوگ اس دنیا میں آتے ہیں، اپنی آنکھیں کھولتے ہیں، اور روزانہ نہ جانے کتنے ایسے افراد ہیں جو اس دنیا سے چلے جاتے ہیں. یہ موت اور حیات کا جو سلسلہ اللہ رب العزت نے قائم کیا ہے، آخر اس کا مقصد کیا ہے؟ وہ اللہ رب العزت نے بیان کیا ہے، الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا، جس نے موت اور حیات کو پیدا کیا ہے. مقصد کیا ہے؟ ہمیں اور آپ کو دنیا میں بھیجا ہے، اور یہاں سے جانا بھی یقینی ہے. اللہ رب العزت ہمارا امتحان لینا چاہتا ہے. یہ دنیا ہمارے لیے ایگزامنیشن ہال ہے، ہر بندے کا امتحان ہونا ہے. اور امتحان کس چیز کے ذریعے سے ہونا ہے؟ اللہ تعالیٰ کن لوگوں کو کامیابی عطا کرنا چاہتا ہے، وہ اللہ رب العزت نے معیار اور پیمانہ اور فارمولہ بیان کر دیا ہے. اللہ تعالیٰ دیکھنا یہ چاہتا ہے، ایوکم احسن عملا، تم میں سے کون سا شخص ہے جو اچھے اعمال کرتا ہے، اور کون ہے جو اچھے اعمال نہیں کرتا ہے. یہ ہم میں سے ہر انسان کی آزمائش ہے اور اس کا امتحان ہے. اللہ رب العزت نے ہمیں دنیا میں بھیجا ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ عمل اچھا کب ہوگا تاکہ ہم اللہ تعالی کی بارگاہ میں سرخرو ہو جائیں، کامیاب ہو جائیں، ہماری محنت، ہماری کوشش بیکار نہ جائے، رائے گاہ نہ ہو جائے. ویسے تو دنیا میں بہت سارے لوگ تگودو کر رہے ہیں، دین کے لیے بھی کام کر رہے ہیں، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ بھی لوگ کر رہے ہیں، بلکہ بہت سارے مواقع پر رات رات بھر اٹھ کر نفلی نمازوں کا اہتمام کرتے ہیں مسلمان. بے شمار اعمال ہم انجام دے رہے ہیں، کیا واقعی جو سارے اعمال ہم کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ کے یہاں قابل قبول ہو جاتے ہیں، شرف قبولیت کو پہنچتے ہیں؟ جی نہیں پہنچتے ہیں. اسی لیے اللہ رب العزت نے یہ نہیں فرمایا، ایوکم اکثر عملا، تم میں سے سب سے زیادہ اعمال کس کے ہوں گے، سب سے زیادہ اعمال جو ہمارے پاس لے کر آئے گا وہ کامیاب ہوگا، یہ نہیں فرمایا اللہ رب العزت نے. کامیابی کے لیے اللہ رب العزت کے ہاں آخرت میں کامیابی کے لیے بنیادی شرط ہے کہ ہمارے اعمال میں احسان موجود ہو، احسان پایا جائے. تو جو لوگ عبادات کرتے ہیں وہ اپنا جائزہ لے سکتے ہیں کہ ان کے اعمال میں احسان ہے یا نہیں ہے. اور احسان کب ہوگا یہ وہ بھی دیکھ لیجئے. مشہور عابد اور زاہد فضیل ابن عیاض نے اس آیت کی تفسیر میں فرمایا ہے، لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، کہتے ہیں اَخْلَصُهُ وَأَصْوَبُهُ. احسان عمل یہ ہے کہ انسان کا عمل خالص ہو، اور دوسری شرط یہ ہے کہ انسان کا عمل درست ہو اور ٹھیک ہو. تو لوگوں کی سمجھ میں بات نہیں آئی کہ خالص ہونے کا کیا مطلب ہے اور درست ہونے کا کیا مطلب ہے. سوال کیا گیا، قالو یا ابا علی ما اخلصہ واسوبہ، کہ خالص اور درست عمل کیا ہوتا ہے، اس کا کیا معنی ہے، کیا مطلب ہے؟ قال ان العمل اذا كان خالصا لم يكن ثوابا لم يقبل. کہا کہ آپ کا نیک اچھا عمل، کوئی بھی عمل آپ کر رہے ہیں،
اگر وہ خالص ہے اللہ کے لیے کر رہے ہیں، اللہ کو خوش کرنے کے لیے کر رہے ہیں، ولم یکن ثوابا، لیکن وہ عمل درست نہیں ہے، لم یقبل، تو اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوگا. وَإِذَا كَانَ ثَوَابًا، اور اگر عمل تو ٹھیک ہے لیکن خالص نہیں ہے. عمل درست ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے رسول کے طریقے کے مطابق اس کو انجام دیا جائے. ہم جتنی بھی امہات عبادات جن کو کہا جاتا ہے، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، یہ سب بڑی بڑی عبادات ہیں، آخر ہمیں کیسے ادا کرنا چاہیے؟ ساری عبادات کے لیے دو بنیادی شرطیں ہیں کہ ان عبادات میں کوئی ریا و نمود نہیں ہونا چاہیے. صرف اللہ کو خوش کرنے کے لیے، راضی کرنے کے لیے ہم یہاں مسجد میں حاضر ہوتے ہیں، کسی کو دکھاوے کے لیے نہیں، حاجی صاحب کہلوانے کے لیے حج کرنے نہیں جاتے، زکوٰۃ اس لیے نہیں دیتے کہ ہاں فلاں صاحب تو بہت بڑے مالدار ہیں، سیٹھ ہیں، سیٹھ کہلوانے کے لیے ہم زکوٰۃ ادا نہیں کرتے. تو کہا کہ اللہ کو خوش کرنے کے لیے، راضی کرنے کے لیے جو کام کرتے ہیں وہ قبول ہوتا ہے، لیکن شرط یہ کہ اللہ کے رسول کی سنت کے مطابق ہونا چاہیے. اللہ کے رسول نے کیسے اس کام کو انجام دیا ہے؟ کوئی بھی عمل کرنے سے پہلے ہم سوچ لیں، اور یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے، ہم بہت سارے کام کرتے ہیں لیکن کسی سے پوچھنے کی زحمت نہیں اٹھانا چاہتے، چونکہ یہ دین کا مسئلہ ہے، دین کو ہم نے آخری کھاتے میں ڈالا ہوا ہے، اس میں کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر کوئی دنیا کا معاملہ آ جائے، کسی کو اگر چاول خریدنا ہو، 10 لوگوں سے سوال کرتا ہے، پوچھتا ہے کہ کون سی دکان پہ اچھا ملتا ہے، کس کے ہاں ریٹ کم ہے، کس کے ہاں کوالٹی اچھی ہے، کس کے ہاں کیسی چیز مل رہی ہے، بک رہی ہے. دنیا کے معاملے میں تو ہم 10 سوال کر سکتے ہیں لوگوں سے، لیکن دین کے معاملے میں ہم سوچتے ہیں چلو چل رہا ہے تو ایسے ہی چلنے دیجئے. اللہ کی بارگاہ میں ایسے اعمال قبول نہیں ہوتے. کتنی ہی ڈھیر ساری عبادات ہم اللہ کے یہاں لے کر جائیں گے، ان کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی. حیثیت کب ہوگی؟ کہتے ہیں کہ اگر خالص ہے اور اللہ کے رسول کے طریقے کے مطابق نہیں ہے، عمل تو قبول نہیں ہوگا. وَإِذَا كَانَ ثَوَابًا لَمْ يَكُنْ خَالِصًا، اور اللہ کے رسول کی سنت کے مطابق ہے لیکن اللہ کی رضا مندی مقصود نہیں ہے، لم یقبل، وہ عمل بھی قبول نہیں ہوگا. کب قبول ہوگا؟ حتی یکون خالصا ثوابا، یہاں تک کہ وہ عمل خالص ہو، ثواب ہو، درست ہو. خالص کی تفسیر بیان کی، ان یکون للہ، ہمارا وہ عمل اللہ کے لیے ہونا چاہیے. اور ثواب کا مطلب یہ ہے کہ ان یکون علی السنت، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہمارا وہ عمل ہونا چاہیے. کیا واقعی ہمارے جو اعمال ہیں، ہماری نمازیں، ہمارے روزے، ہمارا حج اللہ کے لیے ہوتا ہے، یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہم نماز ادا کر رہے ہیں، روزے رکھ رہے ہیں؟ کیا واقعی ایسا ہے؟ اگر واقعی ایسا ہے تو پھر قابل قبول ہے، اور اگر ایسا نہیں ہے تو پھر ہمارے عمل کے اندر احسان موجود نہیں ہے. تو ہماری دنیا سنوارنے کے لیے ایک فارمولہ اللہ تعالیٰ نے دیا ہے کہ اپنے سارے اعمال میں، عبادات میں احسان لے کر میرے پاس آؤ گے تو کامیاب رہو گے، اور اگر احسان نہیں ہوگا تمہارے اعمال کے اندر تو تمہارا کوئی عمل اللہ کے قابل قبول نہیں ہوگا. آئیے اسی سلسلے کی ایک حدیث میرے سامنے ہے. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا روایت کرتی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ نے فرمایا ہے، ان اللہ تعالی یحب اذا عمل احدکم عملا ان یتقنہ. علامہ البانی رحمت اللہ علیہ نے اس حدیث کی سند کو حسن قرار دیا ہے، یعنی یہ حدیث قابل حجت ہے، قابل عمل ہے.
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس حدیث کے بہت ہی مختصر الفاظ ہیں اور آسان ترین الفاظ ہیں، اتنے جامع اور آسان ترین الفاظ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری کامیابی اور ہماری ناکامی، دنیا ہو یا آخرت ہو، دونوں جہان میں اس کو بیان فرما دیے. اگر مسلمان اس فارمولے پر عمل کر لے جائیں تو ان کی آخرت بھی سنور سکتی ہے، دنیا بھی درست ہو سکتی ہے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم میں سے اکثریت اس حدیث کی مصداق ہے ہی نہیں. ہم سے جو چیز مطلوب ہے وہ چیز ہمارے دل کے اندر موجود ہی نہیں ہے. کیا ہے؟ اللہ کے رسول فرماتے ہیں ان اللہ تعالی یحب، اللہ تعالی محبت کرتا ہے، اللہ تعالی پسند فرماتا ہے. اللہ تعالی کو پسند ہے ایک چیز. کیا چیز پسند ہے؟ اذا عمل احدکم عملا، جب تم میں سے کوئی شخص کوئی کام کرے، کام کو انجام دے. شارحین حدیث کہتے ہیں کہ کوئی بھی کام ہو، چاہے اس کام کا تعلق دنیا سے ہو، آخرت سے ہو، زندگی کا کوئی بھی کام ہو، تو اللہ تعالی کو کیا چیز پسند ہے؟ جب تم میں سے کوئی شخص کوئی کام انجام دے، ایتقنہو، اس کام کو مہارت کے ساتھ کرے، اچھے ڈھنگ اچھے طریقے سے انجام دے. جو بھی انسان کی ڈیوٹی ہے، جو ذمہ داری ہے، اس میں کسی طرح کی کوئی کوتاہی نہ کرے، اس کو کہا جاتا ہے اتقان. اور بعض علماء نے اتقان کی تعریف بھی بیان کی ہے، میں وہ بھی ذکر کر دوں. کہتے ہیں اتقان کا مطلب یہ ہے کہ اداء العمل دون خلل مع الالتزام بمتطلباته. کسی کام کو آپ انجام دیں، کیسے انجام دیں؟ بغیر کسی خلل کے، بغیر کسی کمی کے، کوتاہی کے. اور اس کام کے جو تقاضے ہیں، لوازمات ہیں، ان کو پورا کریں. اس کے کچھ آداب بھی ہو سکتے ہیں، کچھ ضابطے بھی ہو سکتے ہیں، کچھ اصول بھی ہو سکتے ہیں. نماز ہم پڑھتے ہیں، لیکن نماز پڑھنا یہ کافی نہیں ہے. نماز کے ارکان ہیں، فرائض، واجبات، مستحبات، آداب، خشوع اور خضوع، اور اس کو مقررہ وقت پر ادا کرنا. یہ سب کیا ہے؟ ان ساری چیزوں کو پورا کریں گے تب ہماری عبادت میں کوئی خلل نہیں ہوگا. مکمل طور سے یہ ہم عبادت انجام دے رہے ہیں. کتنے مسلمان ہیں جو عبادت کو کما حق کہو، جیسا کہ اللہ کو مطلوب ہے ویسے ہی ادا کرتے ہیں. ہم میں سے اکثریت تو عبادت کرتی ہی نہیں ہے. جو پانچ وقت کی نماز ہے وہی نہیں پڑھتی ہے، اور جو پڑھتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں؟ ان کا حال کیا ہے؟ تو چل میں آیا. کوئی دکان چھوڑ کر آیا ہے تو اس کا دماغ دکان میں ہے. کوئی تجارت چھوڑ کر آیا، اس کا دل و دماغ تجارت میں ہے. کوئی مدرس چھوڑ کر آیا ہے تو اس کا دل و دماغ اپنے طلبہ کے درمیان ہے. غرض ہے کہ ہم مسجد میں جسم کے ساتھ تو حاضر ہوتے ہیں، لیکن ہمارا دماغ حاضر نہیں ہوتا ہے. اور جتنی دیر حاضر رہتے ہیں وہ جلدی جلدی سے نماز پڑھ کر نکلنے کی کوشش کرتے ہیں. جمعہ کے دن کتنے لوگ صحیح وقت پر آتے ہیں، کتنے لوگ جمعہ کا خطبہ سنتے ہیں، اور کتنے لوگ سب سے اخیر میں آتے ہیں، انتظار کرتے ہیں کہ پانچ منٹ باقی رہ جائے گا تب ہم مسجد میں داخل ہوں گے. تو کیا اللہ تعالی کی نگاہ میں یہ چیز ہم کو محبوب بنا سکتی ہے؟ حدیث میں کہا گیا ہے کہ اگر آپ اللہ کے محبوب بندے بننا چاہتے ہیں، اس کے بہت سارے ضوابط ہیں، اصول ہیں. ان میں سے اہم ترین اصول یہ ہے کہ اگر ہم اللہ کے محبوب بندوں میں شامل ہونا چاہتے ہیں تو ہمارا کوئی بھی کام مہارت سے خالی نہیں ہونا چاہیے. آپ سوچئے،
من حیث القوم مسلمان غور فرمائے کہ ہمیں کن امور میں مہارت حاصل ہے، یا جو چیزیں ہم کو آتی ہیں ہم کتنی ذمہ داری کے ساتھ ان کو ادا کرتے ہیں۔ دنیا میں یہودیوں کی تعداد کتنی ہے؟ کتنے یہودی ہوں گے دنیا میں؟ بہت تھوڑی سی تعداد یہودیوں کی دنیا میں ہے، لیکن یہودی جو چیز بناتے ہیں وہ مہارت کے ساتھ بناتے ہیں، اور ان کی چیزوں کی ویلیو ہوتی ہے۔ مسلمانوں کو دیکھیے، مسلمان کتنی چیز بناتے ہیں، کتنی چیزیں انہوں نے ایجاد کی ہے، اور جو چیزیں بنائی ہیں ان میں کتنی پختگی ہوتی ہے، مہارت ہوتی ہے، کتنا ان چیزوں کو پسند کیا جاتا ہے، لوگ اچھی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ یہ من حیث القوم ہمارا حال ہے۔ تو آپ تصور کیجئے، ہمارے دین نے، ہمارے اسلام نے تو ہمیں یہ ذمہ داری دی ہوئی ہے کہ ہمارا ہر کام، چاہے دنیا سے تعلق ہو، دین سے تعلق ہو، مہارت کے ساتھ ہونا چاہیے۔ لیکن آپ کسی مزدور کو لائیے تو وہ 8 گھنٹے اس کی ڈیوٹی ہے، تو وہ 7-5 گھنٹے ہی میں کام ختم کرنا چاہتا ہے، کہ الٹا سیدھا کام کر کے کسی طرح سے اس کو پیسے پورے مل جائیں، لیکن اس کا جو کام ہے وہ بس الٹا سیدھا ہو جائے، جس طریقے سے بھی ہو جائے۔ یہ تو ہمارا حال ہے۔ تو اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت کا محبوب بندہ بننے کے لیے یہ بنیادی شرط ہے کہ ہمیں مہارت آنی چاہیے۔ جو ڈیوٹی ہماری ہے، جو ذمہ داری ہے، جو کام جس کام پر ہم کو لگایا گیا ہے، اس میں کسی طرح کی کوئی کوتاہی نہیں ہونی چاہیے۔ اور یہی مہارت کیا ہے؟ ایک محنتی انسان اور ایک سست اور کاہل کے درمیان فرق کرنے والی چیز ہے۔ آپ کسی پینٹ کرنے والے کو، کلر جو عمارتوں میں پینٹ کرتا ہے، بہت سارے لوگ مارکیٹ میں آپ کو مل جائیں گے، اپنے اپنے ٹھکانوں پر مل جائیں گے، لیکن کتنے ایسے لوگ ہیں جو مہارت کے ساتھ اپنی ڈیوٹی انجام دیتے ہیں؟ ان میں سے صرف 2-4 چند ہوتے ہیں جو مہارت کے ساتھ یہ کام کرتے ہیں، اور ان کے پاس کام کی لائن لگی رہتی ہے، بکنگ لگی رہتی ہے۔ آپ جائیں گے تو کہیں گے ہمارے پاس ٹائم نہیں۔ دنیا کسے پوچھتی ہے؟ دنیا کس کو اچھا سمجھتی ہے؟ دنیا کس سے کام کرانا چاہتی ہے؟ جسے اپنے کام میں مہارت حاصل ہو۔ آج مسلمانوں کو شکایت ہے، نوکری نہیں مل رہی ہے، کام نہیں مل رہا ہے، یہ نہیں ہو رہا ہے، وہ نہیں ہو رہا ہے۔ آخر ہم ہیں کس لائق؟ ہم نے اپنے آپ کو کس لائق بنایا ہوا ہے؟ جنہوں نے دنیا کے اندر، یہودی، اپنے آپ کو لائق بنایا ہوا ہے، انہیں ہر حکومت پوچھتی ہے، بلکہ حکومت میں ہوتے نہیں ہیں، وہ حکومت وہی چلاتے ہیں کہ ایسے کرنا ہے تو ایسے کرنا ہے، اس لیے کہ ان کی جو ڈیوٹی ہے، انہوں نے جو سمجھا ہے، انہیں اپنا کام اچھے ڈھنگ سے، اچھے طریقے سے کرنا ہے۔ یہ ان کا فارمولا ہے، اور یہ فارمولا مسلمانوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عطا فرمایا تھا، لیکن عمل اس پر دوسرے لوگ کر رہے ہیں۔ آئیے، میں اگر عبادات کا جائزہ لوں، شہادتین سے لے کر لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ سے لے کر، کتنے مسلمان ایسے مل جائیں گے جن کو کلمہ شہادت پڑھنا نہیں آتا ہے؟ اس کا مطلب کیا ہے؟ معنی کیا ہے؟ اس کے شرائط کیا ہیں؟ اس کلمے کے تقاضے کیا ہیں؟ کلمے کے دو حصے ہیں۔ پہلے کلمے کا پہلا حصہ ہم سے کیا تقاضا کرتا ہے، کلمے کا دوسرا حصہ مسلمانوں سے کیا تقاضا کرتا ہے، کسی کو پتا نہیں۔ تو آپ سوچئے، جو ہمارے عقیدے کی بنیاد ہے، یہی سے ہمارا عقیدہ شروع ہوتا ہے، اس کے بارے میں ہمیں معلوم نہیں ہے کہ اس کی کیا شرائط ہے، اس کا مطلب کیا ہے، معنی کیا ہے، مفہوم کیا ہے، تو ہمارا حال کیا ہوگا؟ آگے اس کے بعد حدیثوں میں غسل کا ذکر ہے، وضو کا ذکر ہے، کہ جو شخص اچھے طریقے سے غسل کرے گا، اچھے طریقے سے جمعہ کے دن وضو کرے گا،
تو اس کی خطائیں غلطیاں اللہ تعالیٰ معاف فرما دے گا. کتنے لوگ ہیں جن کو وضو صحیح طریقے سے کرنا آتا ہے, غسل کرنا آتا ہے. اسی طریقے سے نماز کا مسئلہ ہے. نماز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چاہے نفلی نماز ہو چاہے فرض نماز ہو, انتہائی اطمینان و سکون کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے. اور آپ نے اپنے امتیوں کو بھی بتلایا ہے کہ اس میں اجلت سے کام نہیں لینا ہے, اس لیے کہ اجلت سے کام لیں گے تو اس میں کیا ہے, احسان نہیں ہوگا. احسان اس وقت ہوگا جب ہم ٹھہر ٹھہر کے آرام کے ساتھ, اور میں گزارش کروں گا جو لوگ مسجد میں آتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے, کم از کم اس اتنی مدت کے لیے, 10 منٹ کے لیے, 7, 8, 15 منٹ زیادہ سے زیادہ اس کے لیے ساری چیزیں بھولنے کی کوشش کریں کہ آپ کو کوئی چیز یاد نہیں ہے. لیکن ہم تو سارے مسائل, وہ کام کرنا ہے, اس کو پیسے دینے ہیں, یہ کرنا ہے, سارے نماز میں یاد کرتے ہیں. تو آپ مجھے بتلائیں کہ یہ ہماری عبادت میں اتقان موجود ہے, احسان موجود ہے, اللہ تعالیٰ کی ایسی عبادت قبول ہوتی ہے. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا تھا, کسی نے سوال کیا تھا کہ آپ کی نفلی نماز کیسے ہوتی تھی, اور عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بتایا تھا کہ آپ کی نفلی نماز کے سلسلے میں, جو تہجد کی نماز یا تراویح کی نماز ہے, اس کے حسن کے سلسلے میں سوال مت کرو, بہت ہی اچھے طریقے سے ٹھہر ٹھہر کے اللہ کے رسول نماز پڑھا کرتے تھے. اور دوسری نمازوں کے سلسلے میں مشہور صحابی ہے, اور میں نے شاید اسی ممبر سے یہ حدیث بیان کی ہے, خلاد ابن رافع صحابی رسول ہے. اللہ کے رسول مسجد میں آتے ہیں, پیچھے سے صحابی آتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے, صحابی رسول ہے, جلدی جلدی نماز پڑھ کے اللہ کے رسول کے خدمت میں حاضر ہوتے ہیں, کہتے ہیں السلام علیکم, سلام کرتے ہیں اللہ کے رسول کو, اللہ کے رسول سلام کا جواب دیتے ہیں, اور اس کے بعد کہتے ہیں ارجع فصلی فانک لم تصلی, کہ جاؤ پھر سے نماز پڑھو, تم نے جو نماز پڑھی ہے وہ گویا ہوئی نہیں, وہ پڑھی نہیں ہے تم نے. انہوں نے جلدی جلدی میں نماز پڑھی تھی, 3 دفعہ اللہ کے رسول نے ان کو واپس کیا, جاؤ نماز پھر سے پڑھو. اس کے بعد صحابی رسول کہتے ہیں اللہ کے رسول میں اس سے بہتر طریقے سے نہیں پڑھ سکتا ہوں, آپ ہی بتلائیے کیسے نماز پڑھنی ہے. اللہ کے رسول نے ان کو بنیادی باتیں بتلائیں, سجدے کی حالت میں اطمینان ہونا چاہیے, رکوع کی حالت میں اطمینان ہونا چاہیے, قیام کی حالت میں اعتدال ہونا چاہیے, یہ ارکان صلات ہیں, اس کے بغیر نماز درست نہیں ہوگی. تو کتنے لوگ ہیں جو اتنے خشوع اور خضوع کے ساتھ مسجد میں آتے ہیں اور نماز پڑھتے ہیں. کچھ لوگ تو رکوع سے جیسے ہی کھڑے بھی نہیں ہوتے فوراً سجدے میں چلے جاتے ہیں, کچھ لوگ سجدہ کرتے ہیں بھی سجدے سے اٹھتے نہیں ہیں پوری طریقے سے, پھر سے اگلے سجدے میں چلے جاتے ہیں. تو کیا ایسی نمازیں اللہ کی بارگاہ میں قابل قبول ہوتی ہیں؟ نہیں ہوتی ہیں. اور آئیے, ابو قتادہ صحابی رسول ہے, کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا ہے, کیا فرمایا ہے, اسوأ الناس سرقۃ الذی یسرق من صلاتہ, بدترین چور کون ہو سکتا ہے؟ ہم تو شاید یہ سوچ رہے ہو کہ جو مسجد میں آ کر لوگوں کی جوتیاں چرائے وہ بدترین چور ہو سکتا ہے, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے چور کا نام نہیں بتلا ہے. جو مسجد کا سامان چرا لے جائے اس کا بھی ذکر نہیں کیا ہے, نمازیوں کو پریشان کرے اس کا بھی ذکر نہیں کیا ہے. کہا بدترین چور وہ ہے جو اپنی نماز میں سے چوری کرتا ہے. اپنی نماز میں سے چوری کرتا ہے, کیسے چوری کرتا ہے؟ قالوا یا رسول اللہ وکیف یسرق من صلاته, لوگوں نے پوچھا اللہ کے رسول نماز سے کیسے کوئی چوری کر سکتا ہے, نماز کی چوری سنیے کیا ہے. قالا
لا يتم رکوعا ولا سجودا، جو شخص رکوع صحیح سے نہ کرے، جو شخص صحیح سے سجدہ نہ کرے، ایسے لوگ کیا ہے؟ نماز چور ہیں، یہ بدترین چور ہیں۔ تو آپ سوچ سکتے ہیں ہمارے درمیان ایسے کتنے افراد ہیں، کتنے لوگ ہیں جو کسی نہ کسی حیثیت سے نماز میں چوری کا شکار ہے۔ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو ہدایت عطا فرمائے۔ تو جب تک ہماری نمازوں کے اندر احسان اور اتقان نہیں ہوگا، یہ امہات عبادات ہیں، حج کا بھی وہی حال ہے، زکوٰۃ کا بھی ہمارا وہی حال ہے، روزے کا بھی وہی حال ہے، یہ صرف ایک عبادت کا مسئلہ نہیں ہے۔ جب تک ہماری عبادات میں احسان اور اتقان نہیں ہوگا، اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوں گے۔ اگر ہم اللہ کی بارگاہ میں سرخرو ہونا چاہتے ہیں تو ہمیں اس چیز کو حاصل کرنے کی کوشش کرنی ہوگی کہ ہم کوئی بھی کام ہو، چاہے اس کا تعلق دین سے ہو یا دنیا سے ہو، آئیے کچھ دنیاوی کام بھی لے لیتے ہیں، ان میں سے صرف میں ایک تعلیم کا مسئلہ ہے، حالانکہ یہ دینی فریضہ بھی ہے، لیکن عام طور سے لوگ اس کو دنیا سے جوڑ کر دیکھتے ہیں کہ دنیا میں وہی قومیں کامیاب ہیں جو تعلیم میں آگے، اور اس میں کوئی شبہ نہیں، یہ حقیقت ہے کہ جو قومیں تعلیم میں آگے ہیں، چاہے دینی تعلیم ہو دنیاوی تعلیم ہو، وہ دنیا میں سب سے زیادہ ترقی یافتہ قومیں سمجھی جاتی ہے، اور دنیا کو فائدہ بھی ایسے لوگ پہنچا رہے ہیں، بہت ساری نئی نئی چیزیں ایجاد کر رہے ہیں، خلق خدا اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، مخلوق کو فائدہ ہو رہا ہے، اور لوگ ان کی بات بھی مانتے ہیں، ظاہر سی بات ہے ان کا جب اثر و رسوخ ہے تو ان کی بات نہیں مانیں گے، یہ تعلیم کا حال ہے۔ لیکن ہم کیا ہے؟ اللہ رب العزت نے ہمارے لیے تو سب سے پہلے لفظ اقرا نازل فرمایا تھا، ہم امت اقرا ہیں، لیکن جہالت میں یہاں کی کمیٹیاں ہماری قسمت کا فیصلہ کرتی ہیں کہ مسلمان تعلیم میں کتنے پچھڑے ہیں، کمیٹیوں پر کمیٹیاں بن چکی ہیں، اور اس کے باوجود ہمیں ہوش نہیں آ رہا ہے کہ ہمیں کرنا کیا ہے۔ کبھی کبھی نکاح پڑھانے کے موقع سے شادیوں میں جانے کا اتفاق ہوتا ہے، وہاں ان کا شادی کا جو انداز ہے اور جو ڈیکوریشن ہے اور جو ان کا اسلوب ہے، اسے دیکھ کر معلوم ہوتا ہے کہ مسلمان غریب نہیں ہے، مسلمان فقیر نہیں ہے، مسلمانوں کے پاس پیسے کی کمی نہیں ہے، لیکن یہ پیسہ لگایا کہاں جا رہا ہے؟ جو پیسہ تعلیم پر خرچ کیا جانا چاہیے تھا وہ ہم ڈیکوریشن میں اڑا رہے ہیں، پٹاخوں میں اڑا رہے ہیں، حرام اور ناجائز رسم و رواج میں وہ پیسے پھونک رہے ہیں۔ تو تعلیم میں ہمارا یہ حال ہے۔ کسی نے لکھا تھا ابھی واٹس اپ پہ، ایک میسج گزرا میری نگاہ سے، کہ یہودیوں کے جو پڑھنے کی اوسطاً سالانہ جو نسبت ہے ان کے کتاب پڑھنے کی، کہا کہ ایک یہودی ایک سال میں 72 کتابیں پڑھتا ہے، اوسطاً 12 چھنگما ہر مہینے میں 6 کتابیں پڑھنے کا اوسط ہے ایک یہودی کا۔ اور کہا مسلمان کتنا پڑھتے؟ مسلمانوں کی سالانہ پڑھنے کی جو شرح ہے، جو نسبت ہے، وہ 6 منٹ ہے۔ وہ 72 کتابیں ایک شخص پڑھتا ہے، یہاں ایک شخص کیا ہے 6 منٹ پورے سال میں پڑھتا ہے۔ کتنے مسلمان ہیں پڑھتے ہی نہیں ہے، یا ان کو پڑھنا آتا ہی نہیں، تعلیم میں ہم سب سے پیچھے ہیں۔ تو آپ مجھے سمجھائے کہ ہم دوسرے لوگوں کا مقابلہ کیسے کر سکتے ہیں؟ ہم تو سب سے نچلے درجے پر ہیں، چاہے ہماری عبادات کا مسئلہ ہو، عبادات بھی ہم صحیح ڈھنگ سے انجام نہیں دے رہے، وہ بھی اللہ کی قابل قبول نہیں ہو رہی، اور دنیا کے لیے بھی ہم کچھ کرنے کے لیے تیار نہیں، جو کرنے کے کام ہے وہ نہیں کر رہے ہیں، اور جو نہیں کرنا ہے اس پہ سارا پیسہ اپنا پھونک رہے ہیں۔ کسی خاتون شاعر نے کہا تھا، میں اسی کے ساتھ اپنی بات ختم کرتا ہوں،
शौक परवाज का रखते हो तो शाहीन बनो, शौक परवाज का रखते हो तो शाहीन बनो। शाहीन बहुत ताकतवर परिंदा होता है। यूं तो कौवे भी फजाओं में उड़ा करते हैं, जब तक हम शाहीन नहीं बनेंगे हमारे मसाइल हल होने वाले नहीं है। ये कौवागिरी छोड़नी पड़ेगी, अपने आप को ऊंचा उठाना होगा, और जो सही रास्ता है तरक्की का, जो सही फार्मूला है दुनिया और आखिरत की कामयाबी का, उसको हमें अपनाना होगा। तब तो अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें सुरखरू कर सकता है, वरना नहीं। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि अल्लाह ताला मुसलमानों को सही समझ अता फरमाए। वह आखिर दावान अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।